नाज़रीन, पाकिस्तान में जो गाड़ी चलाने के, गाड़ी ख़रीदने के ख्वाहिशमंद हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। इंपोर्टेड गाड़ियां, पहले ये था कि पाकिस्तान की जो इंपोर्टेड गाड़ियों की पॉलिसी है, पाकिस्तान सिर्फ 3 साल तक पुरानी गाड़ी मंगवा सकता था। अब वो जो 3 साल पुरानी गाड़ी होती थी, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम 660 जो मीरा है, अगर हम उसकी कीमत की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली अगर वहाँ पे वो कोई 7 या 8 लाख रुपए की है, तो अगर 5 साल पुरानी गाड़ी वहां से मंगवाई जाएगी तो उसकी कीमत 50% कम होगी। इसके अलावा एक्साइज ड्यूटी और जो दूसरे टैक्सीज हैं वो भी खत्म किए जा रहे हैं। इट मींस दैट के अप्रोक्सीमेटली जो बड़ी गाड़ियां हैं उनके ऊपर कुछ 3 से 4 करोड़ रुपए कीमत में कमी आने वाली है। किस तरह से, क्यों और ये पॉलिसी कब से नाफिज होगी, डिटेल रिपोर्ट, तफसीलात शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। वो लोग जो गाड़ी खरीदना चाहते हैं मेरा प्रोग्राम लाजमी देखें। नंबर 2, दूसरी खबर बहुत बड़ी खबर है। 150 अरब डॉलर की खतीर रकम से अमेरिका ने गोल्डन डोम डिफेंस सिस्टम लगाने का ऐलान किया है। ये जो डिफेंस सिस्टम है, ये जो आयरन डोम डिफेंस सिस्टम इसराइल का है, उससे ये किस तरह से मुख्तलिफ है और दुनिया के कौन कौन से ममालिक इसमें शामिल हो रहे हैं और पाकिस्तान भारत के साथ इसका क्या ताल्लुक है, ये तफसीलात शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, चाइना के एक एयर डिफेंस एक्सपर्ट हैं, उन्होंने ये बताया कि भारत ने, पाक भारत ये जो जंग हुई, भारत ने एक बहुत बड़ी गलती की जिसकी वजह से भारत के तैयारे गिरे। वो गलती कौन सी थी और इसका भारत को कितना खमियाजा भुगतना पड़ा, ये रिपोर्ट भी शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ पे जिस तरह मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में भी आपको बताया कि पाकिस्तान में ये पॉलिसी है कि पाकिस्तान जापान से जो पुरानी यूज्ड गाड़ियां हैं उनको पाकिस्तान दरामद करता है, पाकिस्तान में आने की इजाज़त है। अच्छा, एक तो उसमें कंडीशन ये होती है कि ये जो गाड़ी है ये 3 साल, मैक्सिमम 3 साल पुरानी हो, और दूसरा ये होता है कि ये तोहफे की सूरत में, गिफ्टिंग की सूरत में ये पाकिस्तान आती है। और जब ये आती है पाकिस्तान तो इसके ऊपर जो 660 सीसी गाड़ियाँ हैं उसके ऊपर 91% टैक्सेस लगते हैं, और अगर यही गाड़ी 1500 या 1300 सीसी हो तो इसके ऊपर टैक्सेस की मिकदार है ये बढ़ के 110% तक बढ़ जाती है। इट मींस दैट कि अगर ये गाड़ी वहां से $1000 की थी तो यहाँ पे वो आपको 1100-1200 डॉलर्स में मिलती है। अगर ये गाड़ी वहां पे $5000 की थी तो यहाँ पे पहुंचते पहुंचते ये आपको कम अज कम इसकी जो कीमत है वो डबल हो जाती है। अब क्या हो रहा है कि IMF ने पाकिस्तान के ऊपर एक कड़ी शर्त रखी है, और वो शर्त है पुरानी गाड़ियों की ये जो इंपोर्ट है उसमें इजाफे की। IMF ये कहता है कि पाकिस्तान को चाहिए कि बाहर से वो गाड़ियां इंपोर्ट करे, निस्बतन ये कि जो पाकिस्तान की मुकामी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या असेंबलिंग कंपनीज हैं उनको रोक दिया जाए। अब इससे नाज़रीन क्या होने वाला है, इससे बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है मार्केट में, गाड़ियों की मार्केट में। अब जो गाड़ियां यहाँ पे जो हमारे लोकल असेंबलिंग वाले मजदूर हैं या जो इससे वाबस्ता, इंडस्ट्री से वाबस्ता लोग हैं, वो ये कहते हैं कि अगर हमारी यानी कि फैक्ट्रीज और इस तरह की चीज़ें बंद होंगी तो मजदूरों को और दूसरा जो तबका है उसको नुकसान पहुंचेगा, लेकिन पाकिस्तानियों को इसका बहुत बड़ा फायदा पहुंचने वाला है। अब मैंने आपको प्रोग्राम के स्टार्ट में भी बताया कि एक तो ये है कि पॉलिसी में 2 तब्दीलियां हैं। तब्दीलियों में जो टैक्सीज हैं उनकी 100% तक उनमें से छूट मिल रही है। 110% वो टैक्सीज जो इजाफी टैक्सीज लगाए जाते थे अब वो ख़त्म हो रहे हैं। दूसरी एक बहुत बड़ी शर्त वो ये है कि जो 3 साल की एक शर्त थी उसको अब ख़त्म किया जा रहा है, और 5 साल तक जो पुरानी गाड़ी है वो भी अब पाकिस्तान में इंपोर्ट हो सकेगी। तफसीलात मैं आपको थोड़ी सी बताता हूं कि इसमें क्या क्या तब्दीली होने वाली है। अच्छा, ये जो गाड़ियां हैं इसके ऊपर 3 तरह का टैक्स लगता है। एक एडिशनल कस्टम ड्यूटी है, एक रेगुलेटरी ड्यूटी है। ये जो दोनों ड्यूटीज हैं इनको मुकम्मल तौर पे ख़त्म किया जाने का प्लान है, और जो कस्टम ड्यूटी है इसमें भी बड़े पैमाने पे तब्दीली आने का चांसेस बन गए हैं। जो 660 सीसी गाड़ियां हैं उनके ऊपर 50% कस्टम ड्यूटी के अलावा मुख्तलिफ टैक्सेस मिलाकर 90% तक जो टैक्सेस हैं वो वसूल किए जाते थे, जबकि 1300 सीसी जो गाड़ी है उसके लिए ये जो टैक्सेस की कीमत है या मिकदार है ये 110% है, और 1500 सीसी के लिए 130% है। अब इन बड़ी गाड़ियों पे 60% से 100% तक कस्टम ड्यूटी भी वसूल की जाती थी। 3 साल पुरानी एक मीरा गाड़ी है तो ये $5000 की है,
تو یہی کار اگر 5 سال پرانی ہوگی تو یہ $2,500 کی ہو جائے گی، یعنی 7.5 لاکھ روپے صرف گاڑی کی قیمت میں کم ہو جائیں گے، جبکہ ڈیوٹی میں ریلیف مزید کمی کا باعث بنے گا۔ ناظرین، یہ تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اٹ مینز دیٹ کہ گاڑیوں کی قیمت میں حیرت انگیز کمی آنے والی ہے۔ اب یہ حیرت انگیز کمی کب آئے گی؟ 2025 کا جو بجٹ ہے اس میں سے یہ شروعات ہوں گی، 2026 اور پھر 2030 تک یہ مکمل طور پہ یہ جتنے بھی ٹیکسز ہیں یہ ختم ہو جائیں گے۔ اٹ مینز دیٹ کہ پاکستان میں جو گاڑیاں ہیں، جو امپورٹڈ گاڑیاں ہیں، ان کی ریل پیل ہونے والی ہے، اور جو اس سے وابستہ لوگ ہیں ان کے لیے یہ گڈ نیوز ہے، اور وہ لوگ جو نئی گاڑیوں کا کام کرتے ہیں ان کے لیے بیڈ نیوز ہے۔ اب وہ اس کے اوپر واویلا مچا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت کو پریشرائز کیا جا سکے اور یہ جو امپورٹ پالیسی ہے اس کا اطلاق وہ نہ ہونے دیا جائے، لیکن ناظرین یہ ہونے جا رہا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں آج کی دوسری سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ جب پاکستان اور بھارت کے طیارے فضا میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھے تو بھارتی فضائیہ نے ایک بہت بڑی غلطی کی۔ وہ غلطی کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی کے ریٹائرڈ سینئر کرنل یو بو، انہوں نے ایک اپنے انٹرویو میں بتایا، انہوں نے کہا کہ یہ جو لڑائی ہوئی اس میں چین کو اپنے جو میزائل ڈیفنس سسٹم ہے اور ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو استعمال کرنے کا موقع ملا۔ ناظرین ہوا کیا؟ اب یہی بتاتے ہیں یہ جو ایئر ڈیفنس ایکسپرٹ ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جب ہائی الرٹ سچویشن ہوتی ہے تو پاکستان نے جو اپنے JF-17 تھنڈر تھے اور J-10C طیارے، ان کو ہائی الرٹ کیا ہوا تھا فضا میں۔ بھارت نے ایک بہت بڑی غلطی کی کہ جب ہائی الرٹ ہوتا ہے تو تب فضائی حملہ نہیں کرتے، تب فضائی لڑائی نہیں ہوتی، لیکن ہائی الرٹ میں بھارت نے حملہ کر دیا، جس کی وجہ سے بھارت کی جو ایئر ڈیفنس ہے اس کو ایک بڑا خمیازہ اٹھانا پڑا اور اپروکسیمیٹلی 6 طیارے۔ چائنیز ایکسپرٹ یہ بتاتے ہیں کہ ہم اس وقت پوری دنیا میں جو چائنیز اسلحے کی، جو چائنیز ڈیفنس سسٹم کی جو ایک دھاک بیٹھ گئی ہے اس کو ہم انجوائے کر رہے ہیں، ہمارے میڈیا پہ اس کو انجوائے کیا جا رہا ہے، پوری دنیا میں اس کو انجوائے کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، جو رافیل بنانے والی کمپنی ہے، میں نے آپ کو ایک پروگرام میں پہلے ہی بتایا تھا اور اب بھی بتا رہا ہوں کہ وہ شدید تشویش کا شکار ہو چکی ہے۔ انڈونیشیا جو کہ ایک بڑا ملک ہے، انہوں نے 40 رافیل طیارے خریدنے کا پلان کیا تھا، لیکن اب وہ اس سوچ میں مبتلا ہو گئے ہیں آیا کہ وہ یہ خریدیں یا نہ خریدیں۔ دوسری جانب چنگڈو جو کمپنی ہے، جو کہ چائنیز ڈیفنس کمپنی ہے، اس کے شیئرز میں 40% تک اضافہ دیکھا گیا ہے، اور دوسری جانب پاکستان کی ایئر فورس ہے وہ بھی جشن منا رہی ہے، اور بھارت پوری دنیا میں منہ چھپاتا پھرتا ہے کہ ان کو پاکستان کی ایئر فورس نے ایک بہت بڑی شکست دی ہے۔ ناظرین، پروگرام میں جو تیسری بڑی خبر ہے وہ ہے گولڈن ڈوم ڈیفنس سسٹم کی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 150 ارب روپے کی خطیر رقم سے، 150 ارب ڈالر کی خطیر رقم سے گولڈن ڈوم ڈیفنس سسٹم بنانے کا اعلان کیا۔ ناظرین، یہ جو گولڈن ڈوم ڈیفنس سسٹم ہوگا، یہ جو اسرائیل کا آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم ہے اس سے زیادہ اپ گریڈڈ ہوگا۔ اس میں ایک تو جو انٹرسیپٹرز ہیں وہ اور دوسرے سینسرز، ان کو ہائیلی انسٹال کیا جائے گا۔ نمبر 2، دوسری جو اس کی سب سے بڑی خصوصیت ہے کہ اس کو فضا میں، یعنی کہ آپ کی امریکہ اس کو یوز کرے گا ایئر میں، پھر اسپیس میں۔ نمبر 2، دوسری بات، اس کو اپنی جو سمندر ہے اس میں استعمال کیا جائے گا، اور دوسرا اس کو گراؤنڈ پہ استعمال کیا جائے گا۔ یہ جو گولڈن ڈوم ڈیفنس سسٹم ہوگا، اس میں یہ صلاحیت ہوگی کہ یہ میزائلز کو چلنے سے پہلے بھی ناکارہ بنا سکتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم اسرائیل کے پاس ہے، اور اسرائیل کے اوپر جب حزب اللہ نے اور ایران نے جب میزائلز داغے تھے تو انہوں نے سارے کے سارے میزائل انٹرسیپٹ کر لیے تھے۔ یہ اس سے بھی اب ایک بڑا ڈیفنس سسٹم جو امریکہ بنانے جا رہا ہے، اس سے ناظرین دنیا میں اسلحے کی دوڑ کا ایک نیا اضافہ ہو رہا ہے۔ کینیڈا نے بھی اس میں اپنا انٹرسٹ شو کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ سے انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمیں بھی اس میں شامل کیا جائے۔ ناظرین، اس سے پہلے امریکہ کے پاس جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس میں کروز میزائلز اور بیلسٹک میزائلز کو نشانہ بنانے کی محدود صلاحیت تھی، جس کی وجہ سے رشیا اور جو چائنیز ویپنز ہیں، میزائلز ہیں، ان کو کنٹرول کرنا امریکہ کے لیے ایزی نہیں تھا۔ اب امریکہ نے یہ ایک نیا اعلان کیا ہے اور انہوں نے گولڈن ڈوم ڈیفنس سسٹم بنا کے پوری دنیا کو ایک مرتبہ دوبارہ پھر اسلحے کی دوڑ میں شامل کر لیے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی خبریں۔ امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام انفارمیٹیو لگا ہوگا اور پسند آیا ہوگا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور آپ کو پروگرام کیسا لگا کمنٹ کر کے اپنی آراء سے آگاہ کریں، اس دعا کے ساتھ کہ دنیا میں مثبت تبدیلیاں آئیں۔ اللہ حافظ۔